अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक और इस्लामी वीडियो में आप सबको खुशामदीद। मौत एक हकीकत है और हर कोई इस अमल पर पुख्ता यकीन रखता है। मज़हब और साइंस भी मौत की हकीकत पर मुत्तफिक हैं। इंसान के दफनाए जाने के बाद जिस्म गलना सड़ना शुरू हो जाता है और एक अरसे बाद बस सिर्फ हड्डियां ही बचती हैं। यूं तो इंसानी जिस्म की डीकम्पोजिशन का ये अमल आम तौर पर हर इंसान के जिस्म के साथ होता है, लेकिन कुछ इंसान खास होते हैं और अल्लाह ताला के हुक्म से ज़मीन इन खास लोगों के अजसाम को नहीं खाती। डीकम्पोजिशन का अमल इन खास लोगों के अजसाम को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता। ज़मीन के अंदर इन खास लोगों के अजसाम ता क़यामत उसी हालत में रहेंगे जिस हालत में इन लोगों ने अपनी आखिरी सांस ली और इन लोगों को दफनाया गया। इन खास लोगों में अंबिया और शुहदा के नाम आते हैं। इन खास लोगों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब के नाम भी आते हैं। असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के दीन की सरबुलंदी के लिए अपनी जानों के नजराने पेश किए। इन लोगों ने सख्त जिंदगियां गुजारी, चुनाचे अल्लाह ताला ने इन लोगों के अजसाम मुबारक को इज्जत बख्शी और ज़मीन पर इनके अजसाम को खाना हराम कर दिया। इस बात का सबूत हमें आज से तकरीबन 100 साल पहले मिलता है कि जब दो असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्रें खोदी गईं और इनके जस्द मुबारक को एक और जगह मुंतकिल किया गया। आज की इस वीडियो में हम आपको इस ईमान अफरोज वाक़े की तमाम तफसीलात से आगाह करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और हज़रत अब्दुल्ला बिन जाबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के मज़ारात के साथ इसी सदी में एक ईमान अफरोज अजीबो गरीब वाक़या रूनुमा हुआ जो आजकल बहुत ही कम लोगों के इल्म में है। इस वाक़े को पहले जनाब मौलाना ज़फ़र अहमद अंसारी साहब ने कलमबंद किया। उसके बाद बगदाद में वज़ारत औक़ाफ़ के डायरेक्टर ताल्लुकात आमा जनाब खैरुल्लाह हसनी साहब ने भी इसका जिक्र किया हुआ है। कुछ लोग इसे 1929 का वाक़या करार देते हैं जबकि कुछ 1932 का। उस वक्त इराक में बादशाहत थी। शाह फैसल अव्वल इराक के हुक्मरान थे। हजरत हुज़ैफ़ा बिन यमान और हजरत अब्दुल्ला बिन जाबर रज़ी अल्लाह अन्हुम की कब्रें उस वक्त यहाँ जामिया मस्जिद के अहाते में नहीं बल्कि यहाँ से काफ़ी फासले पर दरियाए दजला और मस्जिद सलमान के दरमियान किसी जगह वाक़या थी। 1929 में बादशाह वक्त ने ख्वाब में देखा कि हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान और हज़रत अब्दुल्ला बिन जाबर रज़ी अल्लाह अन्हुम उनसे फरमा रहे हैं कि हमारी कब्रों पर पानी आ रहा है, इसका मुनासिब इंतज़ाम करो। बादशाह ने हुक्म दिया कि दरियाए दजला और कब्रों के दरमियान किसी जगह की खुदाई करके देखा जाए कि दजला का पानी अंदरूनी तौर पर कब्रों की तरफ रस रहा है या नहीं। खुदाई की गई लेकिन पानी रसने के कोई आसार नजर नहीं आए। चुनाचे बादशाह ने इस बात को एक ख्वाब समझकर नजरअंदाज कर दिया। इसके बाद फिर गालिबन 1 से 2 मरतबा वही ख्वाब दिखाई दिया जिससे बादशाह को बड़ी तशवीश हुई। इसने उलमा को जमा करके उनके सामने ये वाक़या बयान किया। कहा जाता है कि उस वक्त इराक के किसी आलिम ने भी बयान किया कि उन्होंने भी यही ख्वाब देखा है। उस वक्त मशवरे और बहसो तमहीस के बाद राय ये करार पाई कि दोनों बुजुर्गों की कब्र मुबारक को खोल कर देखा जाए और अगर पानी वगैरह आ रहा है तो इनके जिस्मों को मुंतकिल किया जाए। उस वक्त के उलमा ने भी इस राय से इत्तफाक कर लिया। तारीख की कुछ दीगर किताबों में ये वाक़या यूं दर्ज है कि एक रात शाह फैसल अव्वल के ख्वाब में हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ लाए और फरमाया, ए बादशाह, जाबर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और मुझे दजला के किनारे से निकाल कर किसी महफूज मुकाम पर मुंतकिल करो क्योंकि मेरी कब्र में पानी भर चुका है, जबकि अब्दुल्ला अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र में भी पानी भर रहा है।
شاہ فیصل اول اپنی مصروفیات کی وجہ سے اس بات پر توجہ نہ دے پائے اور یہی خواب اگلی رات بھی انہیں نظر آیا، مگر وہ پھر اپنے کاموں میں مصروف رہے۔ تیسری رات حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ عراق کے مفتی اعظم کے خواب میں تشریف لائے اور فرمایا کہ میں بادشاہ کو 2 راتوں سے ہماری منتقلی کا کہہ رہا ہوں، مگر وہ توجہ نہیں دے رہے۔ تم اس پر زور دو کہ وہ ہماری قبور منتقل کرنے کے انتظامات کرے۔ اس کے بعد مفتی اعظم، وزیر اعظم اور شاہ فیصل اول کے درمیان ملاقات میں طے پایا کہ مفتی صاحب اس بارے میں فتویٰ جاری فرمائیں گے اور وزیر اعظم پریس کو بیان جاری کریں گے تاکہ عوام کو اس کے متعلق خبر ہو جائے۔ چونکہ قرون اولیٰ کے 2 عظیم بزرگوں اور صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبروں کو کھولنے کا یہ واقعہ تاریخ میں پہلا واقعہ تھا، اس لیے حکومت عراق نے اس کا بڑا اہتمام کیا۔ اس کے لیے ایک تاریخ مقرر کی گئی تاکہ لوگ اس عمل میں شریک ہو سکیں۔ اتفاق سے وہ تاریخ ایام حج کے قریب تھی۔ جب اس ارادے کی اطلاع حجاز پہنچی تو وہاں حج پر آئے ہوئے لوگوں نے حکومت عراق سے درخواست کی کہ اس تاریخ کو قدرے مؤخر کر دیا جائے تاکہ حج سے فارغ ہو کر جو لوگ عراق آنا چاہیں وہ آ سکیں۔ ابتدائی طور پر یہ فیصلہ ہوا کہ 10 ذی الحج کو قبور مبارکہ کی منتقلی کا مقدس فریضہ سر انجام دیا جائے گا، مگر حجاج کرام کی درخواست پر تاریخ 20 ذی الحج مقرر کر دی گئی تاکہ حج سے فارغ ہونے والے بھی اس اہم موقع پر پہنچ سکیں۔ کہا جاتا ہے کہ مقررہ تاریخ پر نہ صرف اندرون عراق بلکہ دوسرے ممالک سے بھی لوگوں کا ایک بہت بڑا ہجوم صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کے پاس پہنچ گیا۔ ظہر کی نماز کے بعد ہزاروں لوگوں کی موجودگی میں دونوں صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم کی قبور مبارک کو کھولا گیا تو واقعی ان میں پانی بھر چکا تھا، لیکن ہر دیکھنے والے نے دیکھا کہ ان مقدس ہستیوں کے مبارک جسم ایسے تر و تازہ تھے جیسے ابھی چند لمحے پہلے سوئے ہوں، اور فضا نہایت خوشگوار خوشبو سے معطر تھی۔ حیران کن بات یہ ہے کہ دونوں نعش مبارک کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں اور ان میں غیر معمولی چمک تھیں۔ ایک غیر مسلم ماہر امراض چشم وہاں موجود تھا، اس نے نعش مبارک کو دیکھ کر بتایا کہ ان کی آنکھوں میں ابھی تک وہ چمک موجود ہے جو کسی مردے کی آنکھوں میں انتقال کے کچھ دیر بعد بھی موجود نہیں رہ سکتی۔ چنانچہ وہ شخص یہ منظر دیکھ کر مسلمان ہو گیا۔ ان دونوں جسد مبارک کو منتقل کرنے کے لیے پہلے سے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار کے قریب جگہ تیار کر لی گئی تھی۔ وہاں تک لے جانے کے لیے نعش مبارک کو جنازے پر رکھا گیا، اس میں لمبے لمبے بانس باندھے گئے اور ہزاروں افراد کو کندھا دینے کی سعادت نصیب ہوئی، اور اسی طرح اب ان دونوں بزرگوں کی قبریں موجودہ جگہ پر بنی ہوئی ہیں۔ یہ جگہ بغداد شہر سے 30 میل کے فاصلے پر واقع ہے۔ اس پورے واقعے کی ایک ملکی فرم کے ذریعے عکس بندی بھی کی گئی تھی۔ بہت سے غیر مسلم یہ واقعہ دیکھنے کے لیے خاص طور پر وہاں آئے اور اس سے نہ صرف متاثر ہوئے بلکہ کئی لوگوں نے قبول اسلام بھی کیا۔ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ اور اپنے دین کی حقانیت کے لیے ایسے معجزے کبھی کبھی دکھلاتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ہم ان کو آفاق میں بھی اور خود ان کے وجود میں بھی اپنی نشانیاں دکھائیں گے تاکہ ان پر یہ بات واضح ہو جائے کہ یہی دین حق ہے۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ احد کے سب سے پہلے شہید تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو حضرت عمرو بن جموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک ہی قبر میں دفن فرمایا تھا۔ اس وقت مسلمانوں کی تنگ دستی کا یہ عالم تھا کہ شہداء کے لیے کفن تک میسر نہ تھا، اس لیے حضرت عبداللہ کو ایک چادر میں کفن دیا گیا جس میں چہرہ تو چھپ گیا لیکن پاؤں کھلے رہے جن پر گھاس ڈالی گئی۔ اتفاق سے یہ قبر نشیر میں واقع تھی۔ 40 سال بعد حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں یہاں سیلاب آ گیا اور وہاں سے ایک نہر بھی نکالنی تھی۔ اس موقع پر قبر کو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موجودگی میں کھولا گیا تو شہدائے احد کے اجسام بالکل صحیح اور تر و تازہ تھے۔
ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ ان کے چہرے پر جو زخم تھا ان کا ہاتھ اس زخم پر رکھا ہوا تھا۔ لوگوں نے ہاتھ وہاں سے ہٹایا تو تازہ خون بہنے لگا، پھر ہاتھ وہاں پر رکھا گیا تو خون بند ہو گیا۔ دوستو، اس بات میں کوئی شک نہیں کہ یہ واقعہ اللہ رب العزت کی وحدانیت اور حقانیت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ یہ ایک معجزہ ہے جسے کئی لوگوں نے دیکھا اور رقم کیا۔ کئی غیر مسلم اس واقعے کو دیکھنے کے بعد اسلام قبول کر کے اپنی آخرت بھی سنوار گئے۔ میری اللہ رب العزت سے خصوصی دعا ہے کہ ہم سب کو بھی اپنی آخرت سنوارنے کا موقع ضرور فراہم کریں، ہمیں دین اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین۔ دوستو، کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک بار پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔